गुड मॉर्निंग बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। कल हम लोगों ने ज़मीर के बारे में पढ़ा था और बहुत सारी गुफ्तगू हुई थी, लेकिन आज जो है ज़मीर की 5 किस्में हैं, जिसमें सिर्फ पहली जो किस्म है ज़मीर शख्सी, उसे हम लोगों ने पढ़ा और समझा। तो आप समझ सकते हो कि ज़मीर किसे कहते हैं। सब लोग जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हो क्लास 5 से, कि इसम के जगह पर इस्तेमाल होने वाले जो लफ्ज़ है या अल्फाज है वो ज़मीर कहलाते हैं, जैसे वो, तुम, तुम्हारा वगैरह। तो आपने पढ़ा कि फिर ज़मीर की 5 किस्में होती है: ज़मीर शख्सी, ज़मीर इशारा, ज़मीर मौसूला, ज़मीर तनकीर और ज़मीर इस्तिफ़ाम। तो कल हम लोगों ने ज़मीर शख्सी के ऊपर बातें की थी कि ज़मीर शख्सी किसे कहते हैं, जो किसी शख्स के बारे में बात की जाए, या फिर कलाम क्या है, वो ज़मीर जो अशख़ास के लिए इस्तेमाल की जाती है उसे ज़मीर शख्सी कहते हैं। उसकी 3 किस्में थे: ज़मीर मुतकल्लिम थी, ज़मीर हाज़िर और ज़मीर गायब, जैसे आप लोगों ने कल पढ़ा भी था। देख लो यहाँ पे ज़मीर शख्सी की 3 किस्में हैं: ज़मीर मुतकल्लिम, ज़मीर हाज़िर, ज़मीर गायब। फिर इसकी किस्मों को हमने कल अच्छे से समझाया था। आज हम लोग पढ़ेंगे ज़मीर इशारा। क्या पढ़ेंगे बच्चों? ज़मीर इशारा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन पे ज़मीर इशारा यानी निश्चयवाचक सर्वनाम। ज़मीर इशारा किसे कहते हैं? वो ज़मीर जो किसी शख्स या चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होती है। और फिर उसकी 2 किस्में, इशारा करीब और इशारा बईद। जब आप किसी चीज़ को इशारा करते हैं तो 2 तरह से करते हैं। जैसे कोई चीज़ आपसे बहुत दूर है तो आप कहते हो कि वो किताब, या आपके नज़र के सामने नहीं है वो चीज़, तो आप उसके लिए कुछ और वर्ड इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक इशारा ऐसा भी होता है जो आपके नज़र के सामने होता है, तो वहाँ उस जगह के लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करते हो। तो इसमें इशारा की 2 किस्में हैं, एक इशारा करीब और एक इशारा बईद। करीब का मतलब जो नज़दीक हो, और बईद का मतलब दूर होता है, जो आपकी आँखों से ओझल हो, दूर हो। इशारा करीब वो ज़मीर जो करीब के इशारे के लिए इस्तेमाल होती हैं, जैसे ये, इस, इन, इन्हें, इसी वगैरह। ये किताब लेनी है, या वो। अगर आप कहीं मेले में गए, कहीं लाइब्रेरी में गए, तो आप बोलते हो कि ये किताब लेनी है या वो वाली। तो ये इशारा करीब हुआ, इसका मतलब आपके हाथ में बुक है, आप बोल रहे हो कि ये किताब लेनी है या वो। अब वो का मतलब वो वहाँ पे नहीं है। यहाँ पर ये इशारा करीब है और वो इशारा बईद है। अब आइए इशारा बईद की तरफ। वो ज़मीर जो दूर के इशारे के लिए इस्तेमाल हो, जैसे वो, उन, उस, उसी और उन्हों वगैरह। तो ज़मीर इशारा और ज़मीर गायब एक ही है। अब आप यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि ज़मीर गायब के बारे में आप पढ़े हैं कि जो शख्स मौजूद न रहता हो, तीसरा जो पर्सन है, थर्ड पर्सन, जो जिसके बारे में बात होती है वहाँ पे मौजूद नहीं रहता, उसे ज़मीर गायब कहते हैं। और ज़मीर इशारा भी तो वही है। इशारा मतलब किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं। इशारा और ज़मीर गायब एक ही है, लेकिन जब बतौर इशारा इस्तेमाल होती है कि ज़मीर इशारा कहलाती है, और ज़मीर इशारा में वो चीज़ निगाहों के सामने होती है। फ़र्क यही है कि ज़मीर गायब में वो चीज़ आपके सामने नहीं होती, लेकिन ज़मीर इशारा में वो चीज़ आपके सामने होती है जिसकी तरफ इशारा किया जा रहा है, जबकि ज़मीर गायब में वो चीज़ निगाहों से ओझल होती है, छुपी हुई होती है। उसके बाद है ज़मीर मौसूला, संबंधवाचक। इसको अच्छे से समझो। ज़मीर मौसूला किसे कहते हैं? वो ज़मीर जो किसी इस्म की हालत या पता बयान करे, साथ ही 2 जुमलों को मिलाने का काम करे, उसे ज़मीर मौसूला कहते हैं। किसे कहते हैं? वो ज़मीर जो किसी इस्म की हालत या पता बयान करे और साथ ही 2 जुमलों को मिलाने का काम करे, उसे ज़मीर मौसूला कहते हैं। या फिर वो ज़मीर जो इस्म की जगह इस्तेमाल हो मगर उसके साथ एक जुमला होता है जिसमें उस जुमले का बयान होता है, जैसे वो लड़का जो यहाँ आया था अहमद का भाई था। तो यहाँ पे जो ज़मीर लड़का की वजाहत कर रहा है, यानी वो लड़का जो यहाँ आया था अहमद का भाई था, तो जो उस लड़का की
کو ایکسپلین کر رہا ہے کہ وہ جو لڑکا یہاں پہ آیا تھا وہ احمد کا بھائی تھا۔ ضمیر موصولہ صرف جو ہیں جس کی مختلف حالتیں ہیں، جیسے جس ضمیر کی شروعات جیم سے ہوگا وہ ضمیر موصولہ کہلائے گا۔ کان کھول کر آپ لوگ اس بات کو گرا باندھ لو۔ اب اس کا ڈفرینٹ صورتیں ہیں، جیسے جس، یہ بھی ضمیر ہے لیکن جیم سے شروعات ہوئی تو یہ ضمیر اشارہ ہو نہیں سکتا ہے، ضمیر موصولہ ہوگا۔ جس نے، جنہوں نے، جس کو، جسے، جن کو۔ میرا دوست جو دہلی رہتا ہے کل آ رہا ہے، تو یہاں پہ جو کا استعمال ہوا تو کیا ہوگا؟ ضمیر موصولہ۔ وہ کتاب جو کل چوری ہو گئی تھی آج مل گئی۔ وہ لڑکا جس نے کتاب چرائی کہاں ہے؟ ان جملوں میں جو، جس نے اور جسے ضمیر موصولہ ہیں جو بالترتیب اپنے سے پہلے آنے والے اسماء دوست، کتاب، لڑکا، لوگ کی وضاحت کر رہی ہے۔ کبھی کبھی آپ دیکھیں گے کہ ضمیر موصولہ جو ہوتا ہے وہ جملے کے شروع میں بھی آتے ہیں، جیسے جو بچے کل اسکول نہیں آئے تھے کھڑے ہو جائیں۔ کلاس میں آپ کے ٹیچرز کبھی کبھی بولتے ہیں وہ بچے جو کل اسکول نہیں آئے تھے، یا جو بچے جو کل اسکول نہیں آئے تھے اسٹینڈ اپ کھڑے ہو جائیں۔ جو والدین کا ادب نہیں کرتے ہمیشہ ناکام ہوتے ہیں۔ تو ضمیر موصولہ ہمیشہ ایک جملے کے ساتھ آتی ہے اور دوسرا جملہ اس کا جواب ہوتا ہے۔ مثلا وہ کتاب جو خریدی تھی چوری ہو گئی، اس میں ایک جو خریدی تھی اور دوسرا ہے وہ چوری ہو گئی۔ کبھی جو کے جواب میں دوسرے جملے میں سو آتا ہے، جو بوئے گا سو کاٹے گا۔ لاسٹ ہے ضمیر تنکیر۔ کہتے ہیں کہ ڈکشنری میں تنکیر کا معنی ہے انجان بننا۔ کیا بننا؟ انجان بننا۔ لہٰذا انجان اشیاء یا انجان چیز یا انجان افراد یا شخص کے لیے استعمال کی جانے والے ضمیر کو ضمیر تنکیری کہتے ہیں۔ ضمیر تنکیری غیر معین یعنی انشچت شخص یا چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ دو ہیں، کوئی اور کچھ۔ جیسے اگزامپل دیکھو، کوئی اس غریب کی مدد کرنے کو تیار نہیں، اسے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے۔ تو کوئی نشچت نہیں ہے نا، مطلب کوئی نہیں، کچھ پیسہ، پیسہ کی بھی جو ہے تعداد پتہ نہیں ہے، مقدار، تعداد پتہ نہیں کتنا پیسہ۔ کوئی آیا تھا اور آپ کے لیے کچھ لے کر آیا تھا، تو کون آیا تھا بھائی؟ کون آدمی آیا؟ پتہ ہی نہیں۔ کچھ لے کر آیا یہ بھی پتہ نہیں۔ اسی طرح سے کوئی دروازے پر کھڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں کچھ ہے، تو کہتے ہیں کوئی جاندار کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دیکھ رہے ہیں کوئی آیا ہوا ہے، تو کوئی اس غریب، کوئی کے بعد لیونگ تھنگس ہے یعنی جاندار چیز ہے۔ کوئی آیا تھا، آنے والا شخص انسان ہو سکتا ہے۔ کوئی دروازے پر کھڑا ہے، کوئی ہے، کچھ تو بات ہے، کوئی آیا ہے، تو کہتے ہیں کوئی جو ورڈ ہے یہ جاندار کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور کچھ جو الفاظ یعنی کچھ ورڈ جو ہے، کچھ جیسے لکھا ہوا نا کچھ، تو یہ جو الفاظ ہیں کچھ، یہ بے جان چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کوئی آیا تھا اور آپ کے لیے کچھ لایا تھا۔ تو اس طرح سے آپ نے اپنے سبق کو سمجھا ہے، ضمیر کو اور اس کی قسموں کو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس لیسن سے بہت کچھ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اس سے مدد لینے کی کوشش کرو۔ ضمیر کا جو آج چیپٹر تھا وہ ختم ہو گیا ہے، پھر انشاءاللہ کل میں کچھ اور پڑھاؤں گا۔ 5 قسمیں تھیں، ایک بچا ہوا ہے ضمیر استفہام۔ تو ضمیر استفہام کسے کہتے ہیں؟ ضمیر استفہام کا مطلب ہوتا ہے ایسا ضمیر جو سوال پوچھنے کے لیے استعمال کی جائے، جیسے کب، کہاں، کون، کیا۔ تو یہ سب جو الفاظ ہیں یہ ضمیر استفہام ہے۔ اگر کسی جملے کے ساتھ یہ استعمال ہوتا ہے تو یہ ضمیر استفہام کہلائے گا۔ تو بچوں یہ 5 قسمیں تھیں، آپ نے دیکھا 5 قسموں کو: ضمیر شخصی، ضمیر اشارہ، ضمیر موصولہ، ضمیر تنکیر اور ضمیر استفہام۔ امید کرتا ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے، نہیں بھی سمجھے ہوں گے تو انشاءاللہ جب بھی کلاسز اوپن ہوں گے تو اس کو پھر سے میں پڑھاؤں گا۔ ویسے اسے آپ کوشش کرو کہ اسے کاپی پہ نوٹ کرو، 1 بائی 1 جو پیجز ہیں آپ کو دکھ رہے ہوں گے، اس کو اسی طرح سے اپنے کاپی میں اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہو اور اسے آپ لکھ بھی سکتے ہو تاکہ آپ کو باتیں سمجھ میں آ جائیں۔ اور اگر کہیں پہ کوئی دقت ہو، بات سمجھ میں نہ آتی ہو
تو آپ کمنٹ باکس میں جا کر کے اسے کمنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ یہ پتہ چلے کہ آپ کو کوئی چیز ہے جو سمجھ میں نہیں آئی ہو. شکریہ. پھر کل انشاءاللہ کوئی نیکسٹ